अभी मैं दावत देता हूँ हजरत मौलाना मोहम्मद यहया अब्बासी साहब को। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह वहदा, वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबी बादा। साहिब ताज वल मेराज, सैयद अल इंस वल जिन्नात, महबूब रब्बिल अर्ज़ वस समावात, अल्लज़ी इस्मुहु मक्तूबुन फिल इंजील वत्तौरात, अरसलहु अल्लाहु तआला बिल हक बशीरन व नज़ीरा, वदाईयन इलल्लाहि बिइज़्निही व सिराजन मुनीरा। अम्मा बाद, फ़ाऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीन इज़ बअस फ़ीहिम रसूला, वफ़ी मक़ामिन आख़र शहर रमदान अल्लज़ी उन्ज़िल फ़ीहिल क़ुरआन सदक़ल्लाहुल अज़ीम। وقال النبي صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم أوله رحمة وأوسطه مغفرة وآخره عتق من النار أو كما قال وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين। हुजूर आए तो सिर आफरीनश पा गई दुनिया, हुजूर आए तो सिर आफरीनश पा गई दुनिया, अंधेरों से निकल कर रोशनी में आ गई दुनिया, सोते चेहरों का जंग उतरा बुझे चेहरों पे नूर आया, हुजूर आए तो इंसानों को जीने का शऊर आया। ऐ जन्नत, तुझ में हूरो कसूर रहते हैं, ऐ जन्नत तुझ में हूरों कसूर रहते हैं, मैंने माना ज़रूर रहते हैं, पर मेरे दिल का तवाफ़ कर जन्नत के मेरे दिल में हुजूर रहते हैं। मेरे वाजिब उल एहतराम इंतहाई मोहतरम मुकर्रम मुअज़्ज़ज़ ज़ी क़दर उलमाए कराम, शुआराए कराम, हाज़िरीन सामईन, बुज़ुर्गान दीन और नौजवान दोस्तों, आज आपकी इस जामे मस्जिद में, इस महफिल का इनेकाद हुआ है, दुआ है कि रब्बुल आलमीन मेरी और आपकी इस हाज़री को अपनी दरबार में कबूल व मंजूर फरमाए। सब आमीन कह दें। ये महफलें
بڑی غنیمت و سعادت ہوتی ہیں، اور کبھی کبھی نصیب ہوتی ہیں۔ امام غزالی رحمہ اللہ نے احیاء العلوم فی الدین کی پہلی جلد کے پہلی باب کے پہلے فصل میں فضائل علم میں ایک روایت نقل فرمائی کہ حضور اکرم سب کہہ دو صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ اگر دین کی علم کی ایک چھوٹی سی محفل بھی آپ کو نصیب ہو جائے تو فرمایا وہ چھوٹی سی محفل 1000 رکعت نماز پڑھنے سے زیادہ بہتر ہے۔ اس لیے ان محفلوں کو غنیمت جان کر ادب اور احترام سے بیٹھنا چاہیے، خشوع اور خضوع سے بیٹھنا چاہیے، اور کچھ لینے کی غرض سے بیٹھنا چاہیے۔ اگر ہم انجوائے کے لیے بیٹھیں گے یا ٹائم پاس کے لیے بیٹھیں گے یا تجزیے کے لیے بیٹھیں گے یا رونق محفل بن کے بیٹھیں گے تو پھر کوئی فائدہ نہیں، فائدہ اسے ملے گا جو جھولی پھیلا کر ادب سے بیٹھے گا۔ اس لیے میری گزارش ہوگی کہ جتنی دیر بھی ہم بیٹھے ہیں تو توجہ آپ کی بات کرنے والے کی طرف ہو، یہ نہ ہو کہ ایک دوسرے کو اشارے کرتے کرتے ٹائم گزر جائے یا آنے جانے والوں کو دیکھتے دیکھتے۔ اس لیے آپ توجہ رکھیں گے تو میں اس تھوڑے سے وقت میں انشاءاللہ بہت ساری باتیں کہنا چاہوں گا۔ مغرب کا وقت بھی قریب ہے اور مغرب کے بعد انشاءاللہ دوسری نشست بھی ہوگی، تو میں بھی اس مختصر وقت میں صرف 3 باتیں کرنا چاہوں گا۔ ایک بات سید الانبیاء امام الانبیاء خاتم الانبیاء اول الانبیاء آخر الانبیاء نبی آخر الزمان کے بارے میں، اور دوسری بات آنے والا جو اللہ کا ایک مہمان مہینہ آ رہا ہے اس رمضان کے بارے میں، اور تیسری بات اسی رمضان میں اترنے والے اللہ کے قرآن کے بارے میں۔ کہہ دے سبحان اللہ۔ آپ کی یہ سبحان اللہ کی فیڈ بیک ہمیں صرف اتنا بتاتی ہے کہ آپ کو بات سمجھ آ رہی ہے اور آپ توجہ سے سن رہے ہیں، اس لیے ہم کہتے ہیں کہ جو بات اچھی لگے دل کے دروازے پہ دستک دے، بیل بجائے تو پھر دروازہ کھول کے سبحان اللہ کہہ دیا کرو۔ میرے دوستو، گفتگو کی ابتدا میں اس جملے سے کرنا چاہوں گا کہ اللہ نے نبی ہر امت کو دیا، مگر ساری کائنات کے نبیوں کا امام صرف ہمیں عطا فرمایا۔ اسی طرح اللہ نے روزے بھی ہر امت کو دیے۔ قرآن کہتا ہے یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم۔ یہ من قبلکم کا جملہ بتاتا ہے کہ روزے صرف ہمیں نہیں ملے بلکہ ہم سے پہلے آنے والی امتوں کو، چاہے وہ امت آدم ہے، امت شیس ہے، امت ادریس ہے، امت نوح ہے، امت ابراہیم ہے، امت اسماعیل ہے، امت حزقیل ہے، امت دانیال ہے، امت یونس ہے، امت یوشع ہے، امت عزیر ہے، امت شعیب ہے،
امت صالح ہے، امت سلیمان ہے، امت داؤد ہے، امت یعقوب ہے، امت یوسف ہے، امت ایوب ہے، امت ہود ہے، امت لود ہے، امت زکریہ ہے، امت یحییٰ ہے، امت ذوالکفل ہے، امت موسیٰ ہے، امت عیسیٰ ہے، جتنے پیغمبر آئے اللہ نے روزے ہر امت کو دیے، لیکن رحمتوں کا سمندر رمضان صرف ہمیں عطا فرمائے۔ اسی طرح اللہ نے کتابیں بہت ساری امتوں کو دی، مگر ساری کائنات کی کتابوں کا سردار قرآن صرف ہمیں عطا فرمایا۔ تو میں ان تینوں کے بارے میں ایک ایک بات، پانچ پانچ سات سات منٹوں کی تین باتیں، پہلی بات نبی آخر الزمان کی، دوسری بات شہر رمضان کی، اور تیسری بات اللہ کے قرآن کی۔ یہ تین باتیں کرنا چاہوں گا اور آپ کے دل کے کمپیوٹر میں فیڈ کرنا چاہوں گا کہ یہ تینوں باتیں پوری کائنات کا خلاصہ ہے۔ نبی آخر الزمان، ان پہ اترنے والا قرآن، اور جس مہینے میں اترا وہ رمضان، یہ تینوں روح کائنات ہیں، برکتوں کے منبع، ماوا، ملجا، محور، مرکز، سراپا ہیں، ان کا کوئی مقابل نہیں۔ تو بات کی ابتدا آپ کی توجہ سے سرور کونین ساقی کوثر کے نام نامی اور اسم گرامی سے کرتا ہوں کہ کائنات کے رب نے قرآن مقدس میں ہم پہ ایک احسان جتلایا، فرمایا لقد من اللہ علی المؤمنین، اے ایمان والوں میں نے تم پہ احسان کر دیا۔ اللہ کون سا احسان؟ آپ کے احسان تو اتنے ہیں کہ ہم گنتے گنتے تھک جائیں، مر جائیں، مٹ جائیں، کلکولیشن کا نظام فیل ہو جائے، ہندسے ختم ہو جائیں، لیکن ہم آپ کے احسانوں کا شمار نہیں کر سکتے۔ اللہ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، ہم تو احسانات کا شمار کر ہی نہیں سکتے۔ آپ نے جتنی نعمتیں، عظمتیں، برکتیں، رحمتیں، سعادتیں، رفعتیں، منقبتیں انسانیت کو دی ہیں، اس کا مقابل اور مثیل تو کائنات میں نہیں ہے۔ تو اللہ کون سا احسان جو آپ ہم پہ جتلا رہے ہیں؟ اللہ ہمیں انسان بنایا، انسان نہ بناتا ہم جانور ہوتے، یہی احسان؟ فرمایا نہیں۔ اللہ انسان بنا کر ہمیں دیکھنے کو آنکھیں دی، نہ دیتا ہم اندھے ہوتے، یہی احسان؟ فرمایا نہیں۔ اللہ انسان بنا کر بولنے کو زبان دی، نہ دیتا ہم گنگے ہوتے، یہی احسان؟ فرمایا نہیں۔ اللہ انسان بنا کر سننے کو کان دیے، نہ دیتا ہم بہرے ہوتے، یہی احسان؟ فرمایا نہیں۔ اللہ انسان بنا کر سوچنے کو عقل دی، نہ دیتا ہم پاگل ہوتے، یہی احسان؟ فرمایا نہیں۔ اللہ انسان بنا کر پہننے کو لباس اور کپڑے دیے، نہ دیتا ہم بھی جانوروں کی طرح ننگے گھومتے، یہی احسان؟ فرمایا نہیں۔ اللہ انسان بنا کر ہمارے کھانے کو پھول، پھل، اناج، دودھ، مکھن، فروٹ، شہد، نعمتوں کے انبار لگا دیے، نہ دیتا ہم بھی جانوروں کی طرح گھاس اور پتے کھاتے، یہی احسان؟ فرمایا نہیں۔ اللہ انسان بنا کر ہمارے لیے تو نے سورج کو پیدا کر کے اس سورج کی روشنی میں ہمیں کمانے کا ذریعہ اور موقع دے دیا، اللہ یہی احسان؟ فرمایا نہیں۔ اللہ اسی سورج کی گرمی سے ہماری فصلوں کو پکا دیا، یہی احسان؟ فرمایا نہیں۔ اللہ اسی آسمان سے بارش برسا کر ہماری مردہ زمینوں کو زندہ کر دیا، یہی احسان؟ فرمایا نہیں۔ اللہ انسان بنا کر ہمیں پوری کائنات میں سب سے زیادہ عظمتیں عطا کر دی، یہی احسان؟ فرمایا نہیں۔ اللہ پھر ساری کائنات دے کر ہم پہ احسان نہیں کیا، تو پھر احسان کیا ہے؟ تو کائنات کے رب کی طرف سے علامہ اقبال کے شکوا جواب شکوا کی طرف پہ جواب پیش کرتا ہوں کہ کائنات کے رب نے کہا، میرے نبی کی امت کے لوگوں، میں نے ساری کائنات دے کر تم پہ کوئی احسان نہیں کیا، لیکن محمد کی ذات دے کر میں نے تم پہ احسان کر دیا۔ کہہ دو صلی اللہ علیہ وسلم۔ کائنات کے رب فرماتے ہیں، میرے نبی کی امت کے لوگوں، میں نے تمہیں پوری کائنات دے کر تم پہ احسان نہیں جتلایا، لیکن محمد کی ذات دے کر میں نے تم پہ احسان کر دیا۔ کیوں؟ کہ میں نے پوری کائنات کا خلاصہ، جو روح کائنات، آنے کائنات، شانے کائنات، جانے کائنات، ہاں جو مقصود کائنات تھا، میں نے وہ نبی تمہیں دے دیا، وہ پیغمبر تمہیں دیا، کہ جس نبی کو نبی مانگتے رہے، جس نبی کی امت میں آنے کے لیے نبی دعائیں کرتے رہے۔ اللہ فرماتے ہیں، میں نے تم پہ احسان کر دیا کہ تمہیں ساری کائنات کے سردار نبی کی امت میں پیدا کر دیا۔ سبحان اللہ۔ اور وہ پیغمبر میں جس کے لیے کہا کرتا ہوں
کہ اس نبی کی سیرت صورت عزت عظمت رفعت منقبت اس پیغمبر کا تقدس ناموس رسالت شریعت صداقت عدالت دیانت جرت شجاعت ثقافت منقبت عفت عظمت رحمت اس کا جلال جمال کمال اقوال افعال کردار اور گفتار کو بیان کرنا میرے جیسے طالب العلم اور بچے کا کام ہی نہیں ہے۔ اس کے لیے تو کوئی بڑا خطیب ادیب وائس شاعر مقرر مبلغ مفکر محدث مفسر مصنف رائٹر قلمکار مدقق ہو تو بھی اس کا حق ادا نہیں کر سکتا۔ جس طرح کسی شاعر نے حضور کی سیرت میں 40,000 اشعار لکھے اور 40,000 اشعار لکھنے کے بعد اس نے جو آخری شعر لکھا اس میں اپنا پورے کلام کی روح ڈال دی۔ اس نے کہا کہ میں نے ساری زندگی نبی کی تعریف میں اشعار لکھے ہیں لیکن آخر میں یہ لکھ کے میں اعتراف شکست کر رہا ہوں کہ تھکی ہے فکر رسا مدہ باقی ہے۔ تھکی ہے فکر رسا کہ میرے دماغ کی رسائی ختم ہو گئی، میرے دماغ کی انرجی اور قوت اور توانائی ختم ہو گئی، میری ہمت طاقت جرت سخت ختم ہو گئی۔ تھکی ہے فکر رسا مدہ باقی ہے، قلم ہے آب لپا مدہ باقی ہے، ورق تمام ہوا مدہ باقی ہے، تمام عمر لکھا مدہ باقی ہے۔ تو اس نبی کی سیرت میرے جیسا طالب العلم کیا بیان کرے، اس نبی کا مقام اور شان میرے جیسا ایک طفل مکتب کیا بیان کرے۔ تو اس لیے میں نے کہا کہ میں شروع بات اس نبی آخر الزمان سے کرنا چاہتا ہوں اور پھر آگے ایک ایک بات مجھے جو ذمہ لگایا گیا کہ میں رمضان اور قرآن اور اللہ کے نبی کے شان کے حوالے سے فار سمپل ایسے ایک ایک اشارہ کرتا جاؤں۔ تو میں نے اشارتاً کہا کہ اس پیغمبر کا شان اور مقام جس سے میں نے اپنے عنوان کی ابتدا کی ہے، اس نبی کی سیرت صورت کو اگر سننا سمجھنا پرکھنا پڑھنا ہو تو پھر میں قاری طیب رحمہ اللہ کی زبان میں خلاصہ کلام کے طور پر کہوں گا کہ جس طرح طیبہ طاہرہ زاہدہ عابدہ عتیقہ عفیفہ ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ سے کسی صحابی رسول نے پوچھا کہ کائنات کے مومنوں کی ماں ہمیں پیغمبر کا اخلاق تو بتائیں، ہمیں حضور کا کردار تو بتائیں، ہمیں پیغمبر کی خلوت تو بتائیں، ہمیں نبی کی اخلاق کے ہمیں نبی کے اخلاق کے موتی تو بتائیں۔ تو طیب کائنات نے کوئی لمبی چوڑی تقریر نہیں کی، اماں عائشہ صدیقہ نے کوئی لمبی چوڑی تحریر نہیں لکھ کے دی، کوئی لمبی چوڑی کتابوں کے حوالے نہیں دیے، لمبی چوڑی احادیث نہیں سنائی، بلکہ سمندر کو مٹھی میں بند کرتے ہوئے ایک جملہ فرمایا کانا خلق القرآن، میرے نبی کا اخلاق و کردار، میرے نبی کے اعمال و کردار و گفتار و انداز و اطوار و عادات و اقوال و افعال و اعمال اگر پڑھنا چاہتے ہو تو پھر الحمد کی الف سے لے کر والناس کی سین تک خدا کا قرآن پڑھتے جاؓ، محمد کا شان پڑھتے جاؤ۔ کہہ دو صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس پیغمبر کے لیے مولانا قاری طیب نے کیا خوبصورت جملہ کہا، وہ فرماتے ہیں کہ میں نے جب اس نبی کی سیرت کا خلاصہ نچوڑ ماخذ منبع ماوا ملجا دیکھنا چاہا تو پھر مجھے قرآن میں نظر آیا۔ میں نے جب قرآن میں غور کیا تو مولانا قاری طیب فرماتے ہیں میں نے پورے قرآن کی سات منزلوں میں دیکھا۔ میرے جملوں پہ توجہ کر رہا، میں نے پورے قرآن کی سات منزلوں میں دیکھا، میں نے پورے قرآن کے 30 پاروں میں دیکھا، میں نے پورے قرآن کی 114 سورتوں میں دیکھا، میں نے پورے قرآن کے 540 رکوعوں میں دیکھا، میں نے پورے قرآن کی 6,666 آیات میں دیکھا، میں نے پورے قرآن کے 3,21,250 حروف میں دیکھا۔ وہ صرف حروف نہیں بلکہ محمد کی عظمت کے پروف نظر آتے ہیں۔ تو وہ پیغمبر اس نبی کا شان و مقام تو پورے قرآن میں بھرا پڑا ہے۔ نبی کا نام پوچھو قرآن میں ہے، نبی کا شان پوچھو قرآن میں ہے، نبی کا مقام پوچھو قرآن میں ہے، نبی کا چہرہ پوچھو قرآن میں ہے، نبی کی زلفیں پوچھو قرآن میں ہیں، نبی کی آنکھیں پوچھو قرآن میں ہیں، نبی کی زبان پوچھو قرآن میں ہے، نبی کے رخسار پوچھو قرآن میں ہے، نبی کا بولنا پوچھو قرآن میں ہے، نبی کی خاموشی پوچھو قرآن میں ہے، نبی کا سینہ پوچھو قرآن میں ہے، نبی کا مدینہ پوچھو قرآن میں ہے، نبی کے سینے میں دھڑکنے والا دل پوچھو وہ بھی قرآن میں ہے، نبی کے دل میں آنے والا خیال پوچھو فلنولینک قبلۃ ترضاها، نبی کے دل کا خیال بھی قرآن میں ہے۔ تو وہ پیغمبر اس نبی کا شان میرے جیسا طالب العلم کیا بیان کرے کہ جس نبی کے ہاتھ پوچھو قرآن میں ہے، جس نبی کا چلنا پوچھو قرآن میں ہے، جس نبی کا سونا پوچھو قرآن میں ہے، جس نبی کا جاگنا پوچھو قرآن میں ہے، جس نبی کی ہجرت پوچھو قرآن میں ہے، جس نبی کا معراج پوچھو قرآن میں ہے، جس نبی کا مقام پوچھو قرآن میں ہے، جس نبی کے اہل بیت پوچھو قرآن میں ہے، جس نبی کے ازواج پوچھو قرآن میں ہے، جس نبی کی بنات پوچھو قرآن میں ہے، میں تو اس سے بھی آگے بڑھتا ہوں کہ جس نبی کے سسرال پوچھو والذی جاء بالصدق وصدق به وہ بھی قرآن میں ہے، جس نبی کے سسرال پوچھو اشداء علی الکفار وہ بھی قرآن میں ہے، جس نبی کے داماد پوچھو رحماء بینہم ترا
اللہم رکعن سجدہ، وہ بھی قرآن میں ہے، جس نبی کا سالہ امیر معاویہ کاتب قرآن پوچھو وہ بھی قرآن میں ہے، کہ قرآن کہتے بھی ایدی سفرتن کرام برارا، جس نبی کے حبشے کا یار کالا بلال پوچھو وہ بھی قرآن میں ہے، جس کے لیے قرآن کہتا ہے ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا، اور جس کے لیے قرآن کہتا ہے کہ اولئک علی ھدی من ربہم ولائک المفلحون، تو اس نبی کا شان اور مقام میں کیا بیان کروں جس نبی کے شان اور مقام سے سارا قرآن بھرا پڑا ہے۔ اگلی بات کر کے بات کو آگے بڑھاتا ہوں۔ دوسری بات میں نے جو عرض کرنی تھی وہ اللہ کے پیغمبر کے شان کے بعد اللہ کے نبی پہ اللہ نے جو یہ ماہ مکرم دیا، اللہ کے نبی کے امت کو اللہ نے جو انعام میں یہ جو مہینہ عطا فرمایا جو ابھی چند دنوں کے بعد آنا چاہتا ہے، جس کے لیے میں نے آیہ پاک کا ایک ٹکڑا تلاوت کیا، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، فرمایا رمضان وہ مقدس ماہ مکرم ہے کہ جس میں ہم نے قرآن کو اتارا۔ میرے دوستو، تو وہ رمضان جو ابھی چند دن بعد آیا چاہتا ہے، اس رمضان کی ایک بات کر کے اس رمضان میں اترنے والے قرآن کی ایک بات کرنا چاہتا ہوں، کہ رمضان پہ بڑی لمبی چوڑی تقریر ہو سکتی ہے، آپ روزانہ سنتے ہوں گے علماء سے جمعوں میں، دروس میں، ہاں خطبات میں بہت دفعہ آپ نے سنا ہوگا، لیکن میرا ایک مزاج ہے، میری عادت ہے، میں جدید دور کا مولوی ہوں، اس لیے بات میں جدت پیدا کرنے کے لیے بات میں رنگ بھرتا ہوں اور بات کو اپنے سٹائل میں بیان کرتا ہوں تاکہ بات دلوں میں گھر کر جائے، جدید دور ہے نا، اس لیے آج کل بڑا جدید بنی سمری چیزیں لوگ چاہتے ہیں، تو میں بھی گفتگو کو اس انداز میں، وگرنا جیسے حضرت بیٹھے ہیں، بڑی علم کی شخصیت ہیں مولانا عیسیٰ منصوری صاحب، ان کے سامنے بیٹھ کے بولنا ویسے ہی گستاخی ہے، لیکن ان حضرات کو سبق سنانے کی نیت سے ہم بیٹھ جاتے ہیں، وگرنا یہ ہمارا لیول نہیں کہ ہم ان جیسے اکابر کے سامنے بیٹھ کے گفتگو کریں۔ تو میں نے کہا کہ جس طرح ایک شاعر نے سیف نے کہا تھا کہ سیف انداز بیان بات بدل دیتا ہے، ورنہ دنیا میں کوئی بات نئی بات نہیں ہے، باتیں ساری پرانی ہیں مگر انداز ہر کسی کا ڈیفرنٹ ہوتا ہے، اپنا اپنا ہوتا ہے۔ تو میں اپنے انداز میں ایک بات رمضان کی کرنا چاہتا ہوں کہ رمضان المبارک کے آپ فضائل پہ تقریریں، کتابیں، دروس، خطبات بہت، لیکن میں صرف رمضان کی پہچان رمضان کے نام سے کرانا چاہتا ہوں۔ کہہ دیں سبحان اللہ، سبحان اللہ، جس کو مفت اللہ نے زبان دی ہو، پیسے نہ لگتے ہوں، وہ کہہ دیں سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ رمضان کا شان صرف رمضان کے نام سے کہنا چاہتا ہوں کہ آپ رمضان کے نام پہ غور کریں، اللہ نے رمضان کے نام میں ہی کتنی خوبصورت اشارے کر دیے۔ ہاں پہلے رمضان کے لفظ پہ غور کریں، اس رمضان کے لفظ میں پانچ حروف ہیں، کتنے بولیں، کتنے، آپ وی آئی پی بن کے بیٹھے رہتے ہیں اور میں مجمع سے بلوایا کرتا ہوں، ہاں تو پانچ حروف ہے، ایک را کا حرف ہے، ایک میم کا حرف ہے، ایک زاد کا حرف ہے، ایک الف کا حرف ہے، ایک نون کا حرف ہے، یہ پانچ حروف ہیں۔ پیران پیر شیخ عبد القادر جیلانی نے بڑے خوبصورت انداز میں لکھا ہے، فرماتے ہیں دیکھنے میں تو یہ پانچ حرف ہیں لیکن حقیقت میں یہ پانچ دریا ہیں، حقیقت میں یہ پانچ دریا ہیں۔ کیوں فرمایا؟ اس لیے کہ رمضان کی راہ میں اللہ نے اپنی رحمت کا دریا بہا دیا، رمضان کی میم میں اللہ نے اپنی مغفرت کا دریا بہا دیا، رمضان کی زاد میں اللہ نے جہنم سے آزادی کی ضمانت کا دریا بہا دیا، رمضان کے الف میں اللہ نے دنیا اور آخرت کے اجر کا دریا بہا دیا، اور رمضان کی نون میں اللہ نے دنیا میں سحری اور افطاری کی نعمتیں اور آخرت میں جنت کی نعمتوں کا دریا بہا دیا۔ اس لیے فرمایا رمضان، اس کے صرف لفظ پہ غور کر لو تو یہ دریاؤں کا ایک مجموعہ ہے، اللہ نے مختلف دریا بہا کے یہ اشارہ کر دیا کہ یہ وہ رمضان ہے، یہ وہ دریا ہے، اس میں جو بھی آتا ہے، غوطہ کھاتا ہے، پاک ہو جاتا ہے۔ اور پھر اس رمضان پہ ایک اور جملہ کہنا چاہتا ہوں، رمضان کے معنی پہ غور کریں، ہاں اس رمضان کے مختلف معنی ہیں، آپ کو پتہ ہے عربی ایسی فصیح و بلیغ اور بڑی وسیع و عریض زبان ہے کہ ایک ایک لفظ کے کئی کئی معنی ہوتے ہیں، ہاں تو رمضان کے بھی کئی معنی ہیں، ایک دو آپ کی نظر کرتا ہوں۔ فرمایا رمضان رم سے مشتق ہے، اور رم سے ایک معنی اس کا ہوتا ہے موسم خریف کی بارش، موسم خریف کی بولو بارش، اور بارش جب برستی ہے تو بارش کا کام کیا ہوتا ہے، بارش جب برستی ہے تو اس کے نیچے جو بھی آئے اس کو دھو کے صاف اور شفاف کر دیتا ہے، وہ یہ نہیں دیکھتی میرے نیچے پتھر ہے یا ہیرا ہے، میرے نیچے گدا ہے یا گھوڑا ہے، میرے نیچے انسان ہے یا جانور ہے، میرے نیچے کسی گھر کی چھت ہے یا کسی بخیل کی اندھلی گاڑی ہے،
हाँ, वो ये नहीं देखती। बारिश का काम ये है कि जब वो बरसती है उसके नीचे जो भी आए वो उसे धो के साफ और शफाफ करके चमका देती है। अल्लाह फरमाते हैं हमने भी इस महीने का नाम रमजान इसलिए रखा कि इसमें जब हम अपनी रहमत की मूसलाधार बारिश बरसाते हैं जो इस बारिश के नीचे आता है वो धुल के पाक और साफ हो जाता है। और फरमाया इसका एक माना होता है, रिम्स का एक माना होता है जलाना, आग। दूसरा माना लिखा गया, अगर ये माना लिया जाए तो भी बड़ा खूबसूरत इशारा है। अल्लाह फरमाते हैं हमने इसका नाम रमज़ान इसलिए रखा, तवज्जो चाहूँगा, हमने इसका नाम रमज़ान इसलिए रखा कि जिस तरह आग का काम होता है ना कि आग में जो कुछ भी डालोगे वो जल के राख होकर ख़त्म हो जाएगा और उसकी राख भी हवा में उड़ जाएगी, नाम और निशान बाकी नहीं रहेगा। अल्लाह फरमाते हैं हमने इस महीने का नाम भी इसलिए रमज़ान रखा कि ये भी बंदे मोमिन के गुनाहों को जला के राख को उड़ा देता है। वो रमज़ान के जिस माह मुकर्रम में रब्बुल आलमीन ने अपनी रहमतों और बरकतों और सादतों के दरिया खोल दिए। हाँ, आओ अल्लाह फरमाते हैं इस महीने को मैंने तुम्हें तुम्हारे लिए, फिर मैं कहूँगा मैं अपने अंदाज में बात करता हूँ तो उसी अंदाज में दिलों में फीड करने के लिए ये मैं जुमले इस्तेमाल करता हूँ। अल्लाह फरमाते हैं आज तुम्हारे मोबाइल का भी चार्जर है, मैंने तुम्हारे ईमान का भी चार्जर भेजा है। जिस तरह तुम्हारा मोबाइल चलते चलते उसकी बैटरी लो हो जाती है ना, फिर तुम उसे चार्ज करते हो एक घंटा और चलाते हो 24 आवर्स, हाँ पूरे 24 घंटे। अल्लाह फरमाते हैं तुमने भी 11 महीने अपने आप को चला चला के अपने ईमान की बैटरी को लो कर दिया था, तो फिर मैंने रमज़ान को चार्जर बना के भेज दिया कि इस एक महीने में तुम मेरी तरफ आ जाओ और दिल के ईमान की बैटरी को चार्ज कर लो। एक महीना चार्ज करोगे 12 महीने काफी कर दूंगा। फरमाया रमजान मैंने तुम्हारे लिए वो बाय से बरकत और बाय से रहमत और राहत माह मुकर्रम बना के भेजा है कि इस माह मुकर्रम में जो भी आता है, अल्लाह फरमाते हैं जो भी आता है मेरे दर पे 2 आंसू बहाकर अगर सर को झुकाता है उसके सर के झुकाने में देर हो सकती है, मेरे गुनाहों को उठाने में देर नहीं होती। तो फरमाया शहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरआन, रमज़ान इस पर बहुत बातें हो सकती हैं लेकिन टाइम बहुत शॉर्ट है तो इसलिए मैं चाहता हूँ फॉर सैम्पल सिर्फ इशारा करता जाऊँ तीनों उनवानात की तरह, वगरना ये तीनों उनवानात इतने बड़े समंदर हैं और बहरे बेखरा हैं कि इस पर तैरना तो मेरे जैसे आदमी के बस की बात ही नहीं, ना ही मैं इतना बड़ा तैराक हूँ फसाह हूँ और ना ही मैं इतना कोई खतीब अदीब हूँ, मैं तो एक तिफले मकतब और तालिब इलम हूँ और वही बातें करता हूँ। इसलिए मैं इशारतन करते करते ऐसे एक एक कतरा समंदर से उठा के आपकी झोली में डाल रहा हूँ, लेकिन ये एक कतरा भी आपने संभाल लिया इंशाल्लाह आपकी ज़िंदगी की प्यास को काफ़ी है। शर्त यह है जो अदब से बैठ के संभालेगा। हाँ, तीसरी बात पे आता हूँ, फरमाया शहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरआन, रमज़ान वो मुकद्दस माह मुकर्रम है अल्लाह फरमाते हैं जिसमें हमने कुरान को नाजिल किया। अब देखने में तो ये जो एक जुमला है उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरआन, देखने में ज़ाहिरी तौर पर सरसरी तौर पर तो यही जुमला सिर्फ इतना इशारा करता है कि रमज़ान वो मुकद्दस मोहतरम मुकर्रम मुअज़्ज़म माह मुकर्रम है कि जिसमें हमने कुरान को उतारा। लेकिन आप तारीख़ और सेर का अगर मुताला करेंगे, अगर तारीख के झरोकों में झांकेंगे, अगर सेर का मुताला करेंगे और माजी की तरफ जाएंगे तो उन झरोकों में झांक के देखेंगे तो फिर तारीख की किताबों में आपको ये बहुत अच्छी तरह और आसानी से मिलेगा कि रमज़ान सिर्फ वो महीना नहीं जिसमें अल्लाह ने कुरान को उतारा, बल्कि अल्लाह फरमाते हैं रमज़ान वो मुकद्दस महीना है कि मैंने जितना भी अपना कलाम उतारा, जितने भी सहीफे उतारे, जितनी भी किताबें उतारी, मैंने सारी की सारी रमजान में उतारी। इसलिए फरमाया रमजान की 6 तारीख थी, तवज्जो चाहूंगा, रमजान की 6 तारीख थी जब अल्लाह ने जनाबे मूसा जनाबे ईसा अलैहि सलाम को इंजील अता फरमाई, रमजान की 12 तारीख थी जब अल्लाह ने मूसा अलैहि सलाम को तौरात अता फरमाई, रमजान की 18 तारीख थी जब अल्लाह ने दाऊद अलैहि सलाम को जबूर अता फरमाई, रमजान के आखिरी अशरे की रात शबे कदर थी जब अल्लाह ने लोहे महफूज से आसमान दुनिया पे कुरान को उतारा, और इसी रमजान में अल्लाह फरमाते हमने सारी आसमानी किताबें नाजिल करके सिर्फ तुम्हें यह इशारा कर दिया ये इतना बड़ा मुअज्जज़ और मोहतरम माहे मुकर्रम तो है कि हमने जब भी कलाम उतारा रमजान में उतारा। तो वो माहे मुकर्रम अल्लाह का वो कलाम इसी माहे मुकर्रम में उतरा कुरान, और कुरान के लिए भी मैं जितनी बातें करूं वो कम है। कुरान बजाते खुद एक समंदर है और फिर उसकी तो एक एक आयत समंदर है, मैं इससे भी आगे बढ़ूं तो उसका तो एक एक जुमला समंदर है, मैं इससे भी आगे बढ़ूं तो उसका एक एक लफ्ज़ समंदर है, मैं इससे भी आगे बढ़ूं तो उसका एक एक हरफ समंदर है। ये सिर्फ लफाजी नहीं, ये सिर्फ काफिया रदीफ नहीं, तखय्युल की शायरी या खताबत की शायरी नहीं, ये दिल की आवाज़ और सदा है
کہ ایک ایک حرف سمندر ہے, الف لام میم, ان تین حروف پہ بیٹھ جاؤ, کتنا وقت لگ جائے تمہیں ان تین حروف پہ, ان کے سمجھنے میں, ان کی گہرائی میں اترنے میں. ہاں ایک ایک حرف, یا سین طہ ہاں کاف ہا یا عین صاد, ایک ایک حرف اللہ نے سمندر بنا دیا. اور پھر رب العالمین نے جب قرآن مقدس کا تعارف کرایا تو فرمایا تین حروف فرمائے, الف لام میم, توجہ چاہوں گا, الف لام میم, ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدى للمتقین. ان تین جملوں پہ دو دو منٹ کی ایک ایک بات کر کے بات ختم کرنا چاہوں گا. فرمایا الف لام میم, یہ تین حروف مقطعات ہیں, بہت ساری صورتوں سے پہلے کافی حروف مقطعات ہیں جن کا معنی اللہ ہی جانتا ہے. ہر مفسر, محدث, رائٹر, قلمکار, مصنف, مدقق نے یہی لکھا کہ اللہ ہی جانتا ہے, لیکن بعض علماء نے, اولیاء نے, صوفیاء نے ایک آئیڈیاز دیے ہیں, اپنے دل کی وجدانی کیفیت کا اظہار کیا ہے, اپنے دماغ کا ایک نچوڑ پیش کیا ہے کہ مجھے کیا لگتا ہے کہ اللہ نے الف لام میم میں کیا کہا. تو ایک شخص نے, ایک شیخ نے بڑے خوبصورت انداز میں کہا کہ یہ الف لام میم, یہ جو اللہ نے قرآن کی عظمت بتانے سے پہلے یہ تین جو حرف کہے ہیں نا, الف اور لام اور میم, یہ تین حروف نہیں ہیں, یہ دیکھنے میں تین حروف ہیں, حقیقت میں تین قسمیں ہیں. اللہ نے تین قسمیں اٹھائی, الف مجھے اپنی الوہیت کی قسم, لام مجھے جبریل کی صداقت کی قسم, میم مجھے محمد کی عظمت کی قسم. اللہ یہ تین قسمیں کیوں اٹھائی؟ قرآن میں اور جگہ پہ بھی قسمیں اٹھائی, کہیں زمین پہ, کہیں آسمان کی, کہیں سورج کی, کہیں کس چیز کی, کہیں کس چیز کی. اللہ یہاں آپ نے اپنی اور جبریل کی اور محمد کی قسم کیوں اٹھائی؟ تو پھر اقبال کے شکوا جواب شکوا کی طرف پہ آتا ہوں. کائنات کے رب نے کہا اس لیے یہ تین قسمیں اٹھائی کہ قرآن کا تعلق ان تینوں سے تھا, بھیجنے والا میں رب تھا, اور لانے والا جبریل روح الامین تھا, اور لینے والا محمد مصطفیٰ تھا. اس لیے میں نے الف میں اپنی قسم اٹھائی, لام میں جبریل کی قسم اٹھائی, میم میں محمد کی قسم اٹھائی. تین قسمیں اللہ کیوں اٹھائی؟ آپ ایسے ہی فرما دیتے کہ ذالک الکتاب لا ریب فیہ, ہم پھر بھی مان لیتے کہ یہ تیری کتاب سچی ہے, یہ لا ریب ہے, یہ بے عیب ہے, اس میں کوئی شک و شبہ اور وہم و گمان, تردد و ریبہ اور شائبہ اور مریا کی بھی گنجائش نہیں. اللہ اپنے قسمیں کیوں اٹھائی؟ پھر جواب شکوا کہتا ہوں, کائنات کے رب نے کہا اس لیے کہ مجھے پتا ہے ایک دور آئے گا, ایسے کالے آئیں گے جن کا دل کالا ہوگا, دماغ کالا ہوگا, شکلیں کالی ہوں گی, دل اور عقلیں کالی ہوں گی, کتابیں کالی ہوں گے, اور ان کے ایمان کالے ہوں گے, اور ان کے چہرے کالے ہوں گے, اور ان کے عقیدے کالے ہوں گے. وہ اپنے آپ کو کہیں گے تو اہل بیت کا عاشق, لیکن حقیقت میں وہ اہل بیت کے قاتل ہوں گے. وہ لوگ آ کر کہیں گے کہ یہ قرآن سچا قرآن نہیں, یہ قرآن شراب خور خلفاء نے لکھا تھا, یہ قرآن سچا نہیں بلکہ اس میں تحریف ہو گئی اور یہ بدل دیا گیا. اللہ فرماتے ہیں اس لیے میں نے پہلے قسمیں اٹھائی کہ ان کی باتوں میں نہ آنا, مجھے اپنی قسم, یہ میں نے بھیجا ہے, مجھے جبریل کی قسم, یہ وہ لے کے اترا ہے, مجھے محمد کی قسم, یہ اس میں میں نے اتارا ہے. ذالک الکتاب لا ریب فیہ, اللہ فرماتے ہیں میں نے قسمیں اٹھا کر کہا کہ یہ کتاب سچی ہے جو تمہاری جھولی میں ہے. اس لیے اس پہ کبھی شک نہ کرنا. اگلی بات کرتا ہوں تمہارے ایمان کو تازہ کرنے کے لیے. ہاں اللہ آپ نے ذالک الکتاب کیوں کہا, ذالک القرآن کیوں نہیں کہا؟ ہاں ہر جگہ پہ قرآن کا لفظ ہے, الرحمن علم القرآن, یاسین والقرآن الحکیم, بل ہوا قرآن مجید. ہاں قرآن کا لفظ اکثر جگہوں پر, لیکن اللہ یہاں آپ نے ذالک القرآن لا ریب فیہ نہیں کہا, ذالک الکتاب لا ریب فیہ کیوں کہا؟ یہاں بھی پھر وہی خوبصورت جواب جو ختم نبوت کے عنوان پہ میں نے ایک اور جگہ پہ کہا تھا کہ اللہ نے خاتم النبیین کہا, خاتم المرسلین نہیں کہا, تاکہ کوئی یہ نہ کہے جی ہم رسول بن کے تھوڑے آئے ہیں, ہم تو ذلی ہیں, بروزی ہیں, فلانے ہیں, فلانے ہیں. اللہ نے فرمایا نہیں, رسالت تو تمہارے بس کی بات نہیں ہے, نبوت ہی اس کے بعد ختم ہے. تو یہاں بھی اللہ پاک نے بڑا خوبصورت اشارہ فرمایا, فرمایا ذالک الکتاب لا ریب فیہ. اللہ فرماتے ہیں میں نے اس لیے ذالک الکتاب کا لفظ استعمال کیا کہ تاکہ وہ یہ نہ کہیں کہ قرآن کو تو ہم بھی مانتے ہیں, جی قرآن تو ہم بھی مانتے ہیں, لیکن یہ قرآن تھوڑا ہے, قرآن تو وہ ہے جو امام مہدی کے پاس غار میں ہے, قرآن تو وہ ہے جو مصحف علی تھا, قرآن تو وہ ہے جو صوف فاطمہ تھا, قرآن تو وہ ہے جس کے 10 پارے بکری کھا گئی تھی, یہ قرآن تو نہیں, یہ تو عام کتاب ہے. اللہ فرماتے ہیں میں نے ان کے منہ پہ ٹھپا لگانے کے لیے ذالک القرآن نہیں کہا, وہ کہتے کہ اللہ نے قرآن کو سچا کہا, اس کتاب کو تھوڑا سچا کہا. اللہ فرماتے ہیں میں نے ذالک الکتاب کہا, اور علماء بیٹھے ہیں ذالک اس میں اشارہ ہے. اللہ فرماتے ہیں میں نے کہا یہی کتاب سچی ہے جو تمہارے ہاتھوں میں ہے. ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدى للمتقین, فرمایا یہ وہ کتاب ہے جس کو میں نے متقین کے لیے ہدایت کا سمندر بنا کے بھیجا ہے. ذالک الکتاب لا ریب فیہ,
हुदल للمتقین, ये वो किताब है जो मैंने मुत्तकीन की हिदायत का समंदर बना के भेजा है। तो वो किताब फरमाया ज़ालिकल किताबु ला रैब फी हुदल للمتقین, ये किताब मुत्तकीन की हिदायत का समंदर बनकर आई है। अब तवज्जो करना, मैं इसी किताब का तारुफ थोड़ा सा अपने अंदाज में कराता हूँ, हाँ, और ये कहकर कराता हूँ कि ये किताब जो तुझे और मुझे अपनी तरफ बुलाती है, निदा देती है, आवाज़ देती है, और तुझे और मुझे कहती है कि तूने तो मुझे सिर्फ मस्जिद की जीनत बना दिया, तूने तो मुझे सिर्फ घर की जीनत बना दिया, तूने तो मुझे सिर्फ बेटी के जहेज की जीनत बना दिया, तूने तो सिर्फ मुझे अच्छे अच्छे रेशमी गिलाफ पहनाकर मुझे कैद करके अलमारी और सेफ में बंद कर दिया। मैं इसलिए थोड़ी आई थी, मैं तो इसलिए आई थी कि तू मुझे अपने सीने में सजाता, फिर देख मैं तुझे कितनी तरक्की के औजे सुरैया पे बैठा था। वो किताब, उस किताब से पूछते हैं, अल्लाह तू अपनी इस किताब का तारुफ तो करा, तवज्जो चाहूंगा, अल्लाह अपनी इस किताब का तारुफ तो करा, क्या है ये किताब? आपने तो इतना फरमा दिया ना, ज़ालिकल किताबु ला रैब फी हुदल लिल मुत्तकीन, दो जुमले के, एक ये सच्ची है और दूसरा ये मुत्तकीन की हिदायत का समंदर है। अल्लाह इससे आगे भी तो तारुफ कराएं, अल्लाह इससे आगे भी तो बताएं कि क्या है ये किताब, अल्लाह इस किताब का नाम क्या है, अल्लाह इस किताब का काम क्या है, अल्लाह इस किताब का शान क्या है, अल्लाह इस किताब का मकाम क्या है, अल्लाह इस किताब का एहतराम क्या है, अल्लाह इस किताब का इकराम क्या है, अल्लाह इस किताब का इनाम क्या है, अल्लाह इस किताब का अंजाम क्या है, अल्लाह इस किताब के आने वाले महीने का नाम क्या है, इसको भेजने वाले का नाम क्या है, इसको लाने वाले का नाम क्या है, इसको लेने वाले का नाम क्या है। तो कायनात के रब फरमाते हैं, मेरे नबी के उम्मतियों, अगर इस किताब का बाकी तारुफ चाहते हो, फिर इस किताब को अपने हाथों में उठा के और इससे बातें करो, सवालों जवाब करो, तुम सवाल करते जाओगे, मेरा किताब तुम्हें हर सवाल का जवाब देती जाएगी। आओ उसी किताब से पूछते हैं, ए किताब तू अपना तारुफ तो करा, फिर तवज्जो चाहूंगा, ए किताब तू अपना तारुफ तो करा, ए किताब तेरा नाम क्या है? तो वो खुद जवाब देती है, अर-रहमानु अल्लमल कुरान, मेरा नाम पूछते हो, मेरा नाम कुरान है, यासीन वल कुरान अल हकीम, मेरा नाम कुरान है, बल हुवा कुरान मजीद, मेरा नाम कुरान है। हाँ ए किताब तेरा काम क्या है? तो भी वो खुद जवाब देती है, मेरा काम पूछते हो, हुदल लिल मुत्तकीन, मेरा काम ये है, मैं मुत्तकीन की हिदायत की मोटरवे बनकर आई हूँ, जो मेरे रास्ते पे चलेगा वो मंजिल मकसूद पे पहुँचेगा, जो इधर उधर उतर गया वो फिसल गया, गुमराह हो गया, सारी रात गाड़ी भगाता रहेगा अपने दिमाग के जोर पर। कुछ लोग हैं बेचारे जो अपनी अकल के जोर पर अकड़ते हैं, कुछ आहले कुरान बन गए, कुछ आहले हदीस बन गए, कुछ क्या बन गए, मुख्तलिफ फिरकों में तकसीम हो गए, लेकिन फरमाया कि ये कुरान वो है कि ये आज की कॉन्फ्रेंस का उन्वान था, कुरान और सुन्नत कॉन्फ्रेंस, कुरान भी और सुन्नत भी, और सुन्नत की गहराई में जब उतरेंगे तो फिर कुरान और सुन्नत तब समझ आएगी। अगर हम कहें नहीं जी हमें हदीस की तो जरूरत ही नहीं है, हम तो सिर्फ कुरान पे चलेंगे, तो वो भी गुमराह हो जाएगा, और अगर कोई कहे कि कुरान की जरूरत नहीं सिर्फ हदीस पे चलेंगे, वो भी गुमराह हो जाएगा। और असल मोटरवे जो दीन का है वो कौन सा है? जिस पे कुरान भी हो सुन्नत भी हो, दोनों हो। तो ए कुरान, ए किताब तेरा काम क्या है? तो वो खुद जवाब देती है, हुदल लिल मुत्तकीन, मेरा काम ये है, मैं मुत्तकीन की हिदायत का समंदर बनकर आई हूँ। ए किताब तो ये बता कि तेरा मकाम क्या, शान क्या है? तो भी वो खुद जवाब देती है, मेरा शान पूछते हो, लौ अंजलना हाज़ल कुराना अला जबलिल लरायतहु खाशिया मुतसद्दिया मिन खशियतिल्लाह, मेरा शान, मेरा रोब, मेरा दबदबा, मेरा जाहो जलाल और जमाल इतना है कि अल्लाह अगर मुझे पहाड़ों पर उतार देता वो भी मेरी हैबत से रेजा रेजा हो जाते। ए किताब तू ये बता कि तेरा पूरी कायनात के लिए मैसेज और पैगाम क्या है? तो भी वो खुद जवाब देती है, मेरा पैगाम पूछते हो तो पूरी कायनात को मेरा पैगाम दे दो, इन हाज़ल कुरान यादी लिल्लती या अकबम, कि मैं ही वो किताबे मुबीन हूं जो मुझे उठाता है, सीने से लगाता है, वो घटा टोप अंधेरों से उठकर और जे सुरैया पे चढ़ जाता है। ए किताब तू ये बता कि तेरा मकाम क्या है, तू रहती कहां है, तेरा ठिकाना कहां है? तो भी वो खुद जवाब देती है, मेरा मकाम पूछते हो, बल हुआ कुरान मजीद फी लौह महफूज, मेरा मकाम, मैं लौह महफूज पे नक्श खड़ी हूं। ए किताब तो ये बता कि तेरा एहतराम क्या है? तो भी वो खुद जवाब देती है, मेरा एहतराम पूछते हो, ला यमसुहु इल्लल मुताहरून, मेरा एहतराम ये है, मुझे कोई पलीत ना उठाए, मुझे अगर उठाना हो मुझे वो उठाए जो पहले पाक होकर आए। ए किताब तो ये बता कि तेरा इकराम क्या है, मेरे जुमले पे तवज्जो करना, तवज्जो चाहूंगा, बीच में अकीदे की बात करना चाहूंगा, ए किताब तेरा इकराम क्या है? तो भी वो खुद जवाब देती है, मेरा इकराम पूछते हो, वइज़ा कुरिअल कुरान फस्तमीउ लहू वानसितू लअल्लकुम तुरहमून, मेरा इकराम ये है कि जब मैं पढ़ी जाऊं तो मेरे पीछे आराम से खड़े होकर सुना करो, इमाम के पीछे अपनी न शुरू कर दिया करो। ए किताब तू ये बता, ए किताब तू ये बता कि तेरी हिफाजत का इंतजाम क्या है? तो भी वो खुद जवाब देती है, मेरी हिफाजत का इंतजाम पूछते हो, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफिज़ून, जिस रब ने मुझे उतारा है सुबह कयामत तक मेरी हिफाजत भी खुद करेगा। ए किताब तू ये बता, ए किताब तू ये बता कि अगर तुझ पे अमल करें तो उसका अंजाम क्या है? तो भी वो खुद जवाब देती है, उलाइका अला हुदम मिर रब्बिहिम व उलाइका हुमुल मुफ्लिहून,
اگر میرا مجھے میرے اوپر عمل کرو گے تو انجام کیا ہوگا؟ کہ جو میرے اوپر عمل کرتے ہیں وہی کامیاب ہوتے ہیں دنیا میں بھی اور آخرت میں. اے کتاب تو یہ بتا کہ تیرے بھیجنے والے کا نام کیا ہے؟ تو بھی وہ خود جواب دیتی ہے تنزیل من رب العالمین، مجھے رب العالمین نے بھیجا ہے. اے کتاب تیرے لانے والے کا نام کیا ہے؟ تو بھی وہ خود جواب دیتی ہے نزل بروح الامین، مجھے فرشتوں کا سردار جبریل امین لے کر اترا ہے. اے کتاب تو یہ بتا کہ تجھے لینے والے کا نام کیا ہے؟ تو بھی وہ خود جواب دیتی ہے نزل علی محمد، میں محمد مصطفیٰ پہ اتری ہوں. اے کتاب تو یہ بتا کہ تو کس وقت میں آئی ہے، کس مہینے میں آئی ہے؟ تو بھی وہ خود جواب دیتی ہے شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، میں رمضان کے مہینے میں آئی ہوں. اے کتاب تو کس وقت میں اتری ہے؟ تو بھی وہ خود جواب دیتی ہے انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شہر، میں اس رات میں آئی ہوں جو ایک رات ہزار مہینوں سے بھی زیادہ بہتر ہے. آخری بات کرتا ہوں کہ اے کتاب تو یہ بتا اگر تجھے پڑھیں تو اس پر انعام کیا ہے؟ توجہ سے سننا، بالکل خلاصہ دے رہا ہوں پوری کلام کا. اے کتاب اگر تجھے پڑھیں تو اس پر انعام کیا ہے؟ تو بھی وہ خود جواب دیتی ہے میرا انعام پوچھتے ہو، میں تو انعامات کا سمندر ہوں، میں تو انعامات کا پہاڑ ہوں، میرے اندر تو اتنا ہیرے موتی ہیں کہ تمہاری دامن بھر جائے گا، میرے ہیرے موتی ختم نہیں ہوں گے. تو اے قرآن اگر تجھے پڑھیں تو تیرا انعام کیا ہے؟ فرمایا ہاں اگر تم مجھے منہ زبانی پڑھو گے، توجہ کرنا، منہ زبانی پڑھو گے تو ایک حرف کے بدلے میں 10 نیکیاں دلواتی ہوں، 10 گناہ معاف کراتی ہوں، 10 درجے بلند کراتی ہوں. اور اگر تم مجھے ہاتھوں میں اٹھا کر پڑھو گے ایک حرف کے بدلے میں 25 نیکیاں دلواتی ہوں، 25 گناہ معاف کراتی ہوں، 25 درجے بلند کراتی ہوں. اگر تم مجھے نفل نماز میں پڑھو گے میں ایک حرف کے بدلے میں 50 نیکیاں دلواتی ہوں، 50 گناہ معاف کراتی ہوں، 50 درجے بلند کراتی ہوں. اگر تم مجھے فرض نماز میں پڑھو گے میں ایک حرف کے بدلے میں 100 نیکیاں دلواتی ہوں، 100 گناہ معاف کراتی ہوں، 100 درجے بلند کراتی ہوں. اگر تم مجھے رمضان کے مہینے میں پڑھو گے میں ایک حرف کے بدلے میں 7000 نیکیاں دلواتی ہوں، 7000 گناہ معاف کراتی ہوں، 7000 درجے بلند کراتی ہوں. اگر تم مجھے رمضان میں اللہ کے گھر کعبے میں بیٹھ کر پڑھو گے میں ایک حرف کے بدلے میں 7,00,000 نیکیاں دلواتی ہوں، 7,00,000 گناہ معاف کراتی ہوں، 7,00,000 درجے بلند کراتی ہوں. اگر تم مجھے دیکھ کر پڑھو گے میں ناظرہ خاں کہلوا دیتی ہوں، مجھے یاد کر لو گے میں ماں باپ سمیت جنت کے تاج پہنوا دیتی ہوں. اگر مجھے اچھی آواز میں پڑھو گے میں قاری قرآن کے لقب دلوا دیتی ہوں. اگر میرا معنی اور مطلب سمجھ لو گے میں عالم دین کے تمغے لگا دیتی ہوں. اگر میری گہرائی میں اتر جاؤ گے میں مفسر قرآن کے ایوارڈ دلا دیتی ہوں. اگر مجھ پہ عمل کر لو گے میں جہنم سے آزاد کرا کے جنت کا مالک بنا دیتا ہوں. دعا ہے اللہ رب العزت ہمیں رمضان، قرآن اور نبی آخر الزمان کے حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آخر میں وہی کہتا ہوں، وسعت دل ہے بہت، وسعت سہارا کم ہے، اس لیے مجھ کو تڑپنے کی تمنا کم ہے. اب جس کے جی میں آئے وہ لے اس سے روشنی، اب جس کے جی میں آئے وہ لے اس سے روشنی، ہم نے تو دل جلا کر سر عام رکھ دیا ہے. واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.